جب میں طبلہ بجا رہا ہوتا ہوں طبلہ بجانے کی وجہ سے ایکسپریشنز خود آ جاتے ہیں. سو اٹس ناٹ کہ میں آئی ایم جسٹ ایکٹنگ, اٹس ریئلی انسائڈ می, اٹس ڈیولپنگ سم تھنگ. بجانے کا زیادہ مزہ آتا ہے, سننے کا نہیں آتا. ایکچولی آئی اسٹارٹیڈ وین آئی واز ون, مگر وین آئی واز ون آئی کڈنٹ پلے بٹ آئی ڈڈ دس, میں یہ کرتا تھا. ڈیڈ سے خیال ہے, ڈیڈ بجاتے تھے تو ہم نے ان کو دیکھ کے شروع کر دیا بجانا. سو جو ہمارے پہلے استاد تھے ان کا نام تھا بھٹی صاحب, اور ہمارے جو اب نیو استاد ہیں ان کا نام سر جہانی ہے. پروفیشنلی ہمیں ون ایئر ہو گیا, ہمارے جو ڈیڈ ہیں انہوں نے ہمیں انٹرسٹڈ کیا اس میں. میں بجاتا تھا ڈیڈ کی لیپ میں بیٹھ کے ڈائپر میں, اینڈ وہ آئی وازنٹ لائک لرننگ پروفیشنلی ایٹ دیٹ ٹائم, اٹ واز جسٹ تو آئی واز 3 ایئرز اولڈ اینڈ آئزیک واز بورن دین, سو ہی واز آلسو 1 ایئرز اولڈ. میں بجاتا تھا, وہ ڈانس کر رہا ہوتا تھا. ایٹ دیٹ ٹائم دین آئی اسٹارٹڈ ڈانس. ایسے ہی آ رہی تھی جیسے میں سپر اسٹار بن گیا, بیکاز آف آل دا سپورٹ, کیونکہ ہمیں اتنا سپورٹ مل رہا ہے. اینڈ آئی تھنک وی کین میک اٹ ٹو بی اے بگ سیلیبریٹی. ہر ایک چیز کا ہم ٹائم نہیں رکھ پاتے, کیونکہ کبھی کبھار ہم بہت دیر سے سوتے ہیں تو ہم دیر سے اٹھ جاتے ہیں. پر طبلے کا ٹائم ایک ہی ہے, جب وہ آن لائن کلاس ہوتی ہے یا سر گھر آتے ہیں تو اس کا ٹائم 4 یا 5, 1 یا 2. ذاکر حسین یعنی بہت زیادہ ہے ہمارے پبلک آئیڈل تو ذاکر حسین ہے, مگر ایکچولی گانے کے لیے ڈیڈ ہیں اصل میں, پر گانے کے لیے سجاد علی. مجھے وہ گانے پسند ہیں جن میں دم ہے, یا جیسے پانی کا بلبلا ہے, اٹ از ان دیٹ لائک تبلا والا, اس میں دم نہیں ہے, مزے کا نہیں ہے. لائک اٹ از اونچا اونچا, اٹس لائک سلو سا پانی کا بلبلا, اس میں تبلے کی اتنی بیٹ نہیں آتی. ہم نے گانا بھی سیکھنا شروع کیا ہے, اینڈ ہمیں یہ ملا ہے, دس از لائک اے بانڈ بٹوین سر رستم اینڈ اس. مام اور ڈیڈ نے نا ہمارے لیے سب کچھ پلیٹ میں رکھ دیا, ہمارا کام ہے اب چوز کرنا. نہیں صرف طبلہ نہیں, ہم نے سب کچھ چوز کیا, ہم نے سارا کھانا کھا لیا. ہمارے ڈیڈ آئیڈیا دیتے ہیں اور ہماری مام وہ سب کچھ کرتی ہیں, وہی تو ہیں جو ساری محنت کرتی ہیں. جسٹ پریکٹس, بس وہ پریکٹس کرتے رہیں اینڈ دیئر بی گڈ پلیئرس. میرا بھی یہی ہے کہ پریکٹس پریکٹس پریکٹس, مگر پریکٹس کے یا طبلہ کے علاوہ آئی وانٹ کہ پڑھائی بھی ساتھ ساتھ کریں. یہ نہ ہو جائے کہ طبلہ وہ بہت اچھا بجا لیں, پڑھائی نیچے رہ جائے.